करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल यूट्यूब चैनल। आज की बहुत अहम खबर है। सबसे पहले मुस्लिम नून के साथ एमक्यूएम का वक्त, आज मॉडल टाउन लाहौर में उनकी अहम मुलाकात जिसपे सियासी अमूर पर गुफ्तगू हुई, क्या हुई ये हम आपको आज तफसीली व्लॉग में अपने बताएंगे। और दूसरी बड़ी खबर, वकीलों ने पुलिस का दाखिला अदालतों में बंद कर दिया है। ये क्यों बंद किया, क्या ऐसी वजह हुई, और हमने कुछ 9 मई के बाद वाकयात देखे हैं जो जज ने किसी भी सियासतदान को छोड़ा और उसको बाहर से दोबारा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया जाता है और फिर जज बहुत बहम होते हैं। इसी सिलसिले में एक डेवलपमेंट हुई है और पुलिस का दाखिला अदालतों में मना कर दिया है। ये क्या वजह है, ये भी आज हम आपको तफसीली व्लॉग में आपको बताएंगे। और दूसरी बड़ी खबर कि कप्तान ने इलेक्शन की तब्दीली का प्लान बना लिया है और क्या हिकमत अमली कप्तान ने जेल में बनाई है, और एक बार फिर कप्तान ने जो इलेक्शन की तरीकाकार है और इलेक्शन की तैयारियों का पीटीआई का तरीकाकार है उसको फिर तब्दील कर दिया है। कौन सा उम्मीदवार कितनी सीटों पे खड़ा होगा और कौन कौन शख्स को सीटें मिलेंगी और ज्यादातर किन लोगों को सीटें मिलेगी, ये कप्तान ने अपना प्लान तब्दील कर ऐलान कर दिया है। और दूसरी, हामिद मीर ने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया है। एक निजी प्रोग्राम में वो आए, उन्होंने इलेक्शन के बारे में क्या कहा और तरीके इंसाफ के बारे में क्या कहा, ये भी मैं आपके सामने अब रखना चाह रहा हूं। और सबसे पहले मुस्लिम एमक्यूएम का वक्त, आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से मॉडल लाहौर उनकी रहायश गाह पे मुलाकात है जिसमें सीनियर रहनुमा फारूक सत्तार साहब, खालिद मकबूल और मुस्तफा कमाल थे उनके साथ। और ये 3 रुकनी वफ़द जो आज मॉडल टाउन में उनके साथ मुलाकात की, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, एहसन इकबाल, मरियम नवाज, परवेज रशीद उस मीटिंग में थे। उन्होंने क्या लाएअमल इख्तियार किया, सियासी अमूर पर जो गुफ्तगू हुई है उसमें इत्तेहाद की बात की है। एमक्यूएम ने कहा है कि हम अगले जनरल इलेक्शन में जो 2024 में होने हैं, हम मुस्लिम नून, जीडीए और मुस्लिम जो मौलाना फजल रहमान उसके साथ मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। और मुस्लिम नून ने अपना जो सदर नया बनाया है सिंध का, वो उसका नाम भी मैं आगे आपको बताऊंगा। वो एक नई डेवलपमेंट हुई है क्योंकि उससे पहले मुफ्ती इस्माइल साहब थे सिंध के सदर। जाहिर सी बात है, उन्हें जब वजीर खजाना से हटाया गया तो उन्होंने पार्टी से ला तलकी कर ली और और शाहिद खान अब्बासी पार्टी से नाराज हो गए उनकी कुछ पॉलिसियों की वजह से। अब नया सदर मैं आपको आगे बताऊंगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है जो उन्होंने सदर बनाए हैं। और एमक्यूएम ने अब ये इत्तेहाद किया है, सियासी जो जोड़ तोड़ जारी है, इलेक्शन बहुत करीब है, 8 फरवरी को इलेक्शन है। इसी सिलसिले में एमक्यूएम ने नवाज शरीफ के साथ राब्ता किया है। और आपको पता है एमक्यूएम जो फ्लाइट उड़ान भरने लगती है उनको पता चल जाता है कि इसकी बारी है, एमक्यूएम वहां पे अपना धड़ा बना लेती है। अब एमक्यूएम जीडीए और मुस्लिम लीग नून और फजल रहमान के साथ अपना अलायंस बनाएगी जनरल इलेक्शनों में, और ये एक असीस एडजस्टमेंट भी इसको कह सकते हैं करेगी। और दूसरी बड़ी खबर, कप्तान ने बाजी पलट दी, कप्तान ने अपना इलेक्शन प्लान तब्दील कर दिया और कप्तान ने कहा है कि अब एक सीट पर 3 उम्मीदवार लड़ेंगे इलेक्शन। अगर एक पकड़ा जाता है तो दूसरा उस सीट पर लड़ेगा, अगर दूसरा पकड़ा जाएगा तो तीसरा उस सीट पर लड़ेगा। इस तरह एक सीट पर 3 उम्मीदवार पीटीआई के अपने कागजात नामजदगी करवाएंगे और पूरे पाकिस्तान में पूरी जोश के साथ कप्तान ने कहा है कि इलेक्शन लड़ा जाएगा और पीटीआई को फतह दिलाई जाएगी। 9 मई के बाद आपको पता है कि पकड़ दकड़ का सियासतदानों का सिलसिला शुरू हुआ है, इसलिए कप्तान ने अपना इलेक्शन प्लान तब्दील किया है। और तब्दीली की वजह यह है कि अगर कोई गिरफ्तार होता है तो उसकी जगह दूसरा कैंडिडेट लड़ेगा। और कहा यह जा रहा है कि आम कारकुनों को इलेक्शन में टिकट दिया जाएगा, कोई सियासी बड़ा आपको शक्ल कम नजर आएगी तरीके इंसाफ में। और बहुत ज्यादा जो नौजवान हैं और बहुत ज्यादा जो मुतहरिक है इस टाइम,
وہ وکیل ہیں جن کو پی ٹی آئی کی طرف سے ٹکٹ جاری کیا جائے گا. کوئی بڑا نام آپ کو پی ٹی آئی میں نظر نہیں آئے گا. اور اسی طرح کپتان نے ایک بڑا اعلان کیا ہے کہ کپتان نے کہا ہے کہ اب جلسوں کی تیاریاں شروع کی جائے اور 12 نومبر کو کراچی میں پہلا تحریک انصاف کا 9 مئی کے بعد جلسہ ہوگا. اور اب دیکھتے ہیں یہ بہت بڑا سوال اس وقت کی جو نگران گورنمنٹ میں بھی ہوگا اور سپریم کورٹ جسٹس قاضی فاضل عیسیٰ کا بھی یہ امتحان ہوگا. کیا سب کو پلینگ فیلڈ مل رہی ہے جیسے قاضی فاضل عیسیٰ نے کہا تھا اور جیسے وزیر اعظم کاکڑ صاحب نے کہا تھا کہ سب کو پی ٹی آئی کے ساتھ ساتھ سب جماعتوں کو پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے. اب یہ دیکھتے ہیں کہ 12 نومبر کو جو کراچی میں جلسہ ہوگا وہاں پہ پولیس آ جائے گی یا رینجر آ کے کرسیاں اٹھائے گی. یہ ہم اب 12 نومبر کو پتا چلے گا کہ پی ٹی آئی کو کتنی سپیس ان الیکشنوں میں ملتی ہے. اور تیسری بڑی خبر جو میں آپ سب شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ وکیلوں نے ایک ٹھان لی ہے. وکیلوں نے ایک اپنے جوڑ توڑ کا سلسلہ جو کیا جا رہا تھا, وکیلوں کو توڑا جا رہا تھا کہ اینٹی جو پی ٹی آئی ہیں یا اینٹی نون ہیں وہ آپس میں ایک گتھم گتھا ہو رہے تھے. اور یہ کیونکہ اب وکیلوں پہ پی ٹی آئی کی نظریں ہیں اور پی ٹی آئی نے اپنے زیادہ تر جو ٹکٹ ہیں ہولڈر ہیں وہ پی ٹی آئی کے وہ وکیل ہیں. اور وکیلوں نے اسی سلسلے میں پنجاب اور لاہور میں ان کا داخلہ منع کر دیا گیا ہے پولیس کا. آپ نے کل دیکھا ہوگا جیسے ہی پولیس کل لاہور ہائی کورٹ میں پہنچی لیکن وکیلوں نے ایک بہت بڑی وکیل کی ریلی آئی, انہوں نے پولیس کو ہائی کورٹ گیٹ سے باہر کر دیا. انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پہ آپ کا داخلہ منع ہے کیونکہ 9 مئی کے بعد آپ نے دیکھا ہوا پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا. جج اگر کسی کو ضمانت دیتے تھے تو باہر سے پنجاب پولیس اس سیاستدان کو گرفتار کر لیتی تھی جج کے آرڈر پاس کرنے کے باوجود. لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ وکیلوں نے فیصلہ آباد میں آپ نے دیکھا ہے کہ ایک پی ٹی آئی کارکن کی بہن کو اٹھا کے لے گئے. یہ ظلم کی انتہا دیکھ لیں. یہ پاکستان ایک جمہوریت ملک ہے, ایسا لگتا ہے کہ ہم اس جنگل کے ملک میں رہ رہے ہیں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ اگر آپ کسی قانون کسی آئین میں نہیں لکھا کہ اگر ملزم گھر میں نہیں موجود تو آپ اس کی ماں بہن بیٹی باپ کو اٹھانے کے پابند نہیں ہیں. لیکن یہاں پہ سسٹم نہ تو جمہوریت ہے, نہ قانون ہے, نہ آئین ہے. یہاں پہ ماں بہن بیٹیوں کی عزت نیلام کی گئی 9 مئی کے واقعے کے بعد. اور پھر سارا دھرنا دیا گیا وکیلوں نے فیصلہ آباد میں. اس کے بعد وکیلوں نے کہا ہے کہ پولیس کا داخلہ منع کر دیا ہے عدالتوں میں. اس کے بعد حامد میر نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا. حامد میر نے کہا کہ اگر الیکشن ہوئے 8 فروری کو تو انہوں نے کہا ہے کہ پھر اگر بلے کا نشان بیلٹ پیپر پہ نہ ہوا, اگر پی ٹی آئی کو الیکشن نہ لڑنے دیا گیا تو یہ پاکستان کا سب سے کنٹروورشل الیکشن بن جائے گا. کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ 2008 میں جیسے کاف لیگ کو تھوڑی بہت سیٹیں دی گئی تھی اور جیسے پیپلز پارٹی کو لایا گیا تھا, اور پھر اسی طرح یہی کنٹروورشل الیکشن 2024 کا پاکستان کے تاریخ میں ایسا الیکشن آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوا گا. آپ کو یاد ہے کہ نصرت جاوید نے بھی کہا تھا کہ 1977 میں والا یہ الیکشن میں دیکھ رہا ہوں جو کہ چند ماہ چلیں گے. 1977 کے بعد 2024 کا جو الیکشن ہوگا وہ پاکستان کا سب سے کنٹروورشل الیکشن ہوگا. اگر پی ٹی آئی کو بلے کا نشان نہ ہوا تو یہ کوئی بھی عوام اس کو برداشت نہیں کرے گی, کیونکہ عمران خان صاحب اس ٹائم پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر ہیں اور پاکستان کے سب سے مقبول پارٹی پی ٹی آئی ہے. اگر وہی الیکشن میں نہیں ہوگی تو یہ الیکشن کسی طرح کوئی بھی تسلیم نہیں کرے گا, اس پہ بہت زیادہ انگلیاں اٹھیں گی. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں صحافیوں پہ بھی ایک کڑا امتحان ہوگا. اور حامد میر نے یہ بہت بڑا انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ شاید اس کے بعد عمران ریاض کے بعد آپ نے حال دیکھ لیا ہے, شاید اس کے بعد
میرا بھی یہی حال ہو، کیونکہ یہ حامد بن نے ایک نجی پروگرام میں کہا تھا کہ عمران ریاض کے بعد کچھ اینکرز میرے سمیت کچھ اینکروں کا ایک کڑا امتحان ہوگا، شاید ان کے پروگرام بند کر دیے جائیں گے یا ان کو اٹھا لیا جائے گا جو ان کے خلاف باتیں کرے گا۔ اور آرمی چیف نے ایک بہت بڑا پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی ریٹائر جنرل یا کوئی بھی ریٹائر آفیسر کی آپ وردی میں ٹیلی ویژن پہ تصویر نہیں جاری کریں گے، کیونکہ یہ اب ہمارے ادارے کا حصہ نہیں ہے۔ آپ ان کو سویلین میں ان کی تصویر آپ دکھا سکتے ہیں، ان پہ کرٹیسائز کر سکتے ہیں، ان کے کرپشن پہ آپ الزامات لگا سکتے ہیں، لیکن وردی والی تصویر آپ جاری نہیں کر سکتے کسی بھی ریٹائر فوجی یا جنرل کی۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام ویلاگ۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیے جائے گا۔ حسن شہباز کو نیکسٹ ویلاگ کے لیے اجازت دے، آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔